اللہ اتنے یقین کی شریعت آ رہی ہے. یہ حسین کا وہ باپا صحابی ہے کہ جس نے 800 سال کا وہ مظاہرہ کیا کہ تنہا 17 دشمنوں کو ناپید کیا. مگر اس کے بعد جب ہم لوگ کے ساتھ نہ سکا تو زمین پر آیا, آواز دیا, کہا سلام آخر قبول کیجیے. حسین دوڑے, حسین کا دستور یہ تھا کہ جب بھی کوئی ساتھی, جب بھی کوئی باپا پاس تھا زمین کربلا پر گرتا تھا تو گر کر آواز دیتا تھا آقا سلام آخر لیجیے, مولا سلام آخر لیجیے. اور رونے والوں سنو گے حسین کا دستور کیا تھا. صبح سے لے کر عصر تک حسین کا دستور یہ تھا کہ جب بھی کوئی صحابی آواز دیتا تھا حسین خیمے سے نکلتے تھے اور پتھر کی طرح پڑتے تھے اور اس صحابی کی لاش پر حسین بیٹھ کر قربان کر دیں گے. اللہ اکبر, یہی وہ اصحاب باوفا ہے نا.
انس بن حارث اسدی قبیلہ بنی اسد سے تعلق ہے، کوفے سے آئے ہیں، چند روز کے مہمان ہیں، حسین سے آ کر کربلا میں ملحق ہوئے اور اس کے بعد اجازت طلب کی اور مقتل میں آئے اور آنے کے بعد جامع شہادت نوش فرمائی۔ روایت کہتی ہے جناب جون غلام ابو ذر جناب جون کا بڑا رتبہ ہے، میرے عزیزوں، میرے اداداروں، میرے ماتم داروں، اور میری آواز زینبیہ چینل کے ذریعے اس وقت دنیا کے گوشے گوشے میں جا رہی ہے، بھائی ذرا جملے کا احساس کر لیجئے، خدا کسی کو غریب نہ بنائے۔ ارے جون کے غربت کا اندازہ لگائیے، جون ہاتھوں کو جوڑ کر آتے ہیں، کہتے ہیں آقا اجازت دے دیجئے، حسین نے کہا جون میں تمہیں کیسے اجازت دوں، تم تو میرے بابا کے بھی نشانی ہو، تم میرے بھیا کے بھی نشانی ہو، تمہیں وہاں کی صحابیت کا بھی شرف حاصل ہے، تمہیں بھیا کی بھی صحابیت کا شرف حاصل ہے۔ ایک مرتبہ جناب جون کہتے ہیں آقا میں سمجھ گیا چونکہ میرا رنگ سیاہ ہے اس لیے مجھے اجازت نہیں مل رہی ہے، اتنا سننا تھا۔ حسین نے جون کو اجازت دی، جون مقتل میں پہنچے جنگ کی، رابی کہتا ہے آبادی آقا سلام آخر لو، حسین جون کی لاش پر پہنچے، جون کا چہرہ دیکھا، جون نے حسین کی زیارت کی، حسین نے اٹھا کر جون کے سر کو اپنے بالوں پر رکھا۔ خدا کسی غم میں آپ کو نہ رلائے، سوائے غم اہل بیت انصار کے۔ بہت جلدی جلدی میں منزلوں کو طے کر رہا ہوں۔ جبلہ بن علی شیبانی، یہ وہ علی کا غلام ہے، یہ وہ علی کا صحابی ہے، یہ وہ علی کا ساتھی ہے جس نے جنگ صفین میں بھی میرے مولا کے ساتھ رسالت کی ہے اور اس کے بعد جنگ نہروان میں بھی مولا کے ساتھ شرکت فرمائی اور اس کے بعد وہی جذبہ لے کر جبلہ کربلا میں آئے تھے۔ آنے کے بعد آبادی آقا جب تک حیات ہے کسی کی مجال نہیں ہے کہ کوئی آپ کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھ سکے۔ رونے والوں، جب اللہ نے ایک مرتبہ اس طرح سے حملہ کیا کہ دشمنوں کو ناپید کیا، یہاں تک کہ وار ہوا، جب اللہ زمین پر آیا وادی آقا سلام آقا لو، مجمع بن عبداللہ ازدی، یہ وہ بنی اسد کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، یہ بھی کوفہ سے تشریف لائے تھے اور آنے کے بعد کربلا میں امام سے ملحق ہوئے تھے، یہ حافظ قرآن بھی تھے، ارباب عزا عبداللہ ابن یزید، یہ وہ باوفا صحابی ہے جس نے آبادی مولا اپنی جوانی آپ کے نام قربان کرتا ہوں، خدا سلامت رکھے ان ماؤں کو جن کی آغوش میں جوان پروان چڑھ رہے ہیں۔ ہر ماں کی تمنا ہوتی ہے نا کہ جوان پروان چڑھے گا، اس کی شادی اور بیاہ رچایا جائے گا، مگر کربلا میں نہ جانے کیسا جذبہ تھا ماؤں کے اندر کہ جوانوں کو اپنے ہاتھوں سے آراستہ کر کے مقتل کی طرف روانہ کیا جا رہا ہے۔ رونے والوں، جناب عبد الرحمان ابن ارجعی آپ کے سامنے، یہ بھی وہ امرت ابو سعید کربلا ہے کہ جس نے اپنی قربانی امام علی مقام کے قدموں پر پیش کر دی۔ لیجیے ارباب اعظم، آپ بہت دیر سے رو رہے ہیں اور ان شہیدوں کو سلام پیش کر رہے ہیں، یقیناً سلام کرنے کا حق ہے آپ کو اور سلام پیش کرنا چاہیے، مگر آئیے سلام پیش کیجئے تو یہاں سے لے کر وہاں تک جتنے افراد میری تقریر سن رہے ہیں میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں اس سلام میں میرے ساتھ شریک ہو جائیے۔ اے بنت مصطفیٰ کے دل و جان السلام، اے بنت مصطفیٰ کے دل و جان السلام، اے بے دیار و بے سر و سامان السلام، اے دو جہاں کے سید و سلطان السلام، اے شیعان ہند کے مہمان۔ اللہ اکبر ہوتے آؤ، ہمارے کلیہ بلند ہونی چاہیے، ایسی ہند کے مہمان السلام، آہو بکا سے ہم کبھی غافل نہ ہوئیں گے، ارے جب تک جیئیں گے آپ کے غربت پہ رو۔ روتے آؤ باب اعظم عبداللہ ابن عمر غفاری کی یہ شبیہ آ رہی ہے، یہ وہ حافظ
حامد قرآن تھا کہ جس نے کوفے سے آ کر ایمان کی نصرت کا حق ادا کیا. کربلا میں آنے کے بعد عبداللہ نے جابازی کا مظاہرہ کیا, بالآخر 17 قاتلان حسین کو نیست و نابود کیا, اور اس کے بعد زخموں کی تاب نہ لائے اور زمین کربلا پر آئے اور آنے کے بعد رخصت ہو گئے. لیجیے ارباب عطا حسین کے ان باوفا ساتھیوں کو سلامی دیجیے. سلام اس لیے بھی پیش کیجیے کہ یہی وہ اصحاب باوفا ہے جن کے لیے حسین مظلوم نے حسین سے, حسین کے دکھیاری بہن زینب نے ایک سوال کر دیا تھا. زینب پوچھتی ہے, بھیا تم نے اپنے اصحاب کو آزما لیا؟ رونے والوں آپ کا ذہن نہیں پہنچا زینب نے کیوں یہ سوال کیا. اس لیے کہ زینب کو پتا تھا ابھی کچھ دنوں پہلے ہی کی تو بات ہے جب حسین نے اپنے بھیا مسلم کو کوفے میں بھیجا تھا تو بھیڑ تو اکٹھا تھی مگر بعد میں مسلم تنہا رہ گئے, کوئی ساتھی نہ رہا. عابس ابن شبیب شاکری یہ وہ حسین کا ضعیف سپاہی تھا کہ جس نے کربلا میں آ کر نصرت کا حق ادا کر دیا. جب عابس شاکری مقتل میں پہنچے ہیں تو روایت کہتی ہے کہ چاروں طرف سے دشمنوں نے حملہ کیا اور ایک شقی کہتا ہے ارے یہ بڑی شاکر سے تعلق رکھنے والا ہے, یہ بڑا بہادر ہے, اس کا مقابلہ اکیلے نہ کرنا. چنانچہ اس مرتبہ چاروں طرف سے حملہ ہوا اور اس طرح سے زمین سے پتھر اٹھا اٹھا کے عابس کے جسموں کو زخمی کیا گیا کہ عابس تاب نہ لا سکے. سنو گے رونے والوں, روایت کہتی ہے ایک شقی پیچھے سے آیا اور اس نے ایک گرز مارا, عابس کے پشت پر گرز لگا اور اس کے بعد گرز نہ نکلا, پشت میں ٹوٹ گیا. جزاک اللہ جزاک اللہ. لیجیے ارباب رضا, اسی کے ساتھ ساتھ حضرت بریرہ حمدانی روئیے اور گریا کیجیے. حسین کا وہ ساتھی ہے تو جب بیعت کے صفین میں مولا کائنات کے ساتھ رہا, جنگ کے نہروان میں رہا, جنگ کے حنین میں شریک رہا. روایت کہتی ہے کہ جناب مسلم جب کوفے میں آئے تھے اور تنہا رہ گئے تھے اور کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا, ایسے عالم میں جناب بریرہ حمدانی نے مسلم کو پناہ دی تھی. اور اس کے بعد جناب بریرہ حمدانی جب مقتل میں آئے ہیں, ایک جملہ سن لیجئے رونے کے لیے کافی ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ عامر بن مسلم ابن عبدی کی شبیہ ہے اور یہ ساری شبیہ آپ کے سامنے ہیں. میں جلدی جلدی چونکہ شبیہ گزر رہی ہے, میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں سب کا تعارف کرا سکوں, مگر ایک جملہ دیتا ہوں. مسلم ابن جناب حانی ابن قروہ اور جناب مسلم یہ رہ گئے تھے اور انہوں نے ایک مرتبہ ایسا حملہ کیا مل کر کے کہ کوفے کی در و دیوار ٹکرانے لگے آپس میں, مگر رونے والوں اس کے بعد حسین کا سفیر نہ بن سکا اور قیدی ہوا اور اس کے بعد رخصت ہو گئے. جناب مسلم کی شہادت کے بعد جناب بریرہ حمدانی بچ کے کربلا میں آئے تھے, اور جب کربلا میں آئے ہیں اور آخری لمحہ ہے گھوڑے سے زمین پر آئے ہیں تو ادھر سے حسین آئے ادھر سے حبیب آئے. سنو رونے والوں, تو بریرہ حمدانی نے حسین سے کچھ نہ کہا, حبیب کو قریب بلایا اور بلانے کے بعد اشارے سے کہا حبیب میں تمہیں وصیت کرتا ہوں جب تک زندہ رہنا آقا کا حیا رکھنا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب آپ نے سمجھا کہ وہ اصحاب باوفا ہیں جنہیں آخری دفعہ یہ احساس رہا کہ وہ حسین کے بدن پر کوئی تیر نہ آنے پائے. جناب سعید تھے جو حسین کے سینہ سے بر بنے رہے اور آواز دیتے ہیں آقا آپ نماز پڑھیں ہمارا سینہ حاضر ہے, جو تیر آئے گا ہم اپنے سینے پر پڑھ کے لے لیں گے. رونے والوں, ارے مسائل سن لینا بہت آسان ہے, اتنے بڑے مجمع سے اگر ایک شخص کی طرف کوئی تیر پھینک رہا ہو تو بچانا کتنا مشکل ہے, مگر ذرا فہد و سعید کا حمل کو حمل کا جذبہ تو دیکھو کہ ادھر سے زہیر بڑھتے تھے ادھر سے سعید بڑھتے تھے اور جو تیر آتا تھا اپنے جسم پر لیتے جاتے تھے. حسین کی نماز تمام ہوئی, زہیر و سعید زمین پر
جزاکم اللہ جزاکم اللہ. مولا ان آوازوں پر رحمت نازل فرمائے. یہاں سے لے کر وہاں تک بہت بڑا مجمع ہے اور سب اپنے مولا کو ودا کہنے کے لیے آئے ہیں. لیجیے ارباب عطا اب آپ کے سامنے جو شبیہ آ رہی ہے اس کا استقبال کیجیے. یہ وہ شبیہ ہیں جنہیں دیکھ کر یقیناً آپ کا کلیجہ پانی ہوا جاتا ہے. میں عرض کر چکا جب آپ مدتوں کے بعد ان شہیدوں کی شبیہ کو دیکھتے ہیں تو آپ کی یہ کیفیت ہوتی ہے. ذرا سوچئے جب حسین اپنے ناصروں کی لاش پر پہنچ رہے ہوں گے تو حسین کا کیا عالم ہوتا ہوگا, حسین کتنا کریا کرتے ہوں گے. لیجیے کعب بن عمرو کی شبیہ ہے, یہ حسین کا وہ ساتھی ہے کہ جو مدینے میں بھی حسین کا ناصر بنا رہا اور مدینے سے مکے آیا, وہاں سے کوفے آیا اور وہاں سے پھر کربلا حسین کے ساتھ والد ہو گیا اور آنے کے بعد حسین کے ساتھ نصرت کی. عمر بن جنادہ بن کعب یہ وہ حسین کا باوفا ساتھی ہے کہ جس نے آواز دی مولا ہم آپ کی نصرت کو تم کو تحیل نہیں کریں گے, بس آپ اجازت دے دیجئے. حسین نے جنادہ کو اجازت دی, جنادہ مقتل میں آئے اور آنے کے بعد جنادہ نے ایک مرتبہ دشمنوں کی طرف نگاہ اٹھائی اور کھانے کے بعد جملہ کہتے تمہیں پتا ہے تم کس کے قتل کے در پہ ہو, یہ علی کا لاڈلہ ہے, یہ پیغمبر کا نور نظر ہے, یہ فاطمہ کا لفظ ذکر ہے, تم اسے قتل کرنے پہ آمادہ ہو. ابھی تقریر ہو ہی رہی تھی کہ اچانک ایک تیر آیا اور جنادہ کے جسم ازغر پر پڑا, جنادہ زمین پر آئے اور اس کے بعد آواز دی آقا سلام میں آخر قبول کر لیجئے. لیجئے ارباب عزا اب آپ بہت دیر سے شبیہوں کا استقبال کر رہے ہیں, تھوڑا سا آپ سستا لیں, تھوڑا سا آپ خاموش ہو جائیں, بہت دیر سے گریا کر رہے ہیں مگر تھوڑی دیر کے لیے صرف یہ احساس کر لیجئے گا آپ رو رہے ہیں اتنی دیر سے, اتنے عزادار ہیں ہماری مائیں بہنیں سب رو رہی ہیں, جب سے آپ رو رہے ہیں آپ کی آنکھوں سے پانی کے قطرات گرے ہیں, خون تو نہیں نکلا. خون تو نہیں نکلا مگر یاد کیجیے تاریخ بتاتی ہے یہ وہ اصحاب وفا ہیں کہ جن کو یاد کر کے ہمارا اور آپ کا ایمان غیب کے پردے میں رونا ہے تو آنکھوں سے خون کا بہوا. جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. نواب کے سامنے ابو سلام ہے سائلی کی جا رہی ہے, یہ وہ اصحاب ہیں جنہوں نے حسین کے اوپر نصرت میں کوتاہی نہیں کی اور بالآخر حسین نے ان اصحاب با وفا کا کلمہ پڑھا. ارباب عزا یہی وہ ہیں جنہیں زیارت ناحیہ میں ہمارے وقت کے امام نے سلام پیش کیا ہے. اللہ اکبر جسے امام زمانہ سلام کہے اس کے رتبوں کا کون اندازہ لگا سکتا ہے. ہاں یہی تو وجہ ہے اگر ہم سب کو ان اصحاب با وفا سے محبت نہ ہوتی تو آج اتنا بڑا مجمع دور دراز سے پورے ممبئی کے ہر علاقے کی نمائندگی ہو رہی ہے. یہ مجمع کیوں آیا ہے اسے پتا ہے, آج 72 شبیہیں نکلنے والی ہیں, آج 72 تابوت نکلنے والا ہے, جنادہ بن کعب کی شبیہ ہے. رونے والوں ذرا سوچو آپ اپنے گھروں سے چلے ہیں کیا سوچ کے, 72 شبیہیں ہیں, عورتیں بھی آ رہی ہیں, مائیں بھی آ رہی ہیں, بچے بھی آ رہے ہیں اور سب دور دور سے پیدل چل کے آ رہے ہیں. کیوں شبیہوں کا استقبال کرنا ہے؟ ذرا سوچئے آپ صرف شبیہوں کو دیکھتے ہیں تو بے قرار ہو جاتے ہیں مگر جب حسین کی بہن زینب کہ آج کا مسائل کہاں پیدا ہو سکے. لیجیے رونے والوں یہ
یزید بن زیاد گردی کی شبیہ جا رہی ہے. یہ بھی وہ حسین کا ساتھی تھا جو کوفے سے آیا تھا, اور روایت کہتی ہے کہ یہ دشمنوں کی فوج میں اکٹھا ہو کر آیا تھا, مگر عصر ظہر روز عاشور حسین کے ساتھ آ کر منہمک ہو گیا, اور آبادی آقا ہم آپ پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. لیجیے ارباب عزاد عبداللہ ابن عمر گئی, آپ نے دیکھ لیا یہ تنہا نہیں آئے تھے, ان کے ساتھ ان کی زوجہ بھی آئی تھی, اور جس پر عبداللہ مختل میں گرے ہیں نا اور منادی نے ندا بلند کی ہے, عبداللہ نے آواز دی ہے آقا سلام دیجئے, تو روایت کہتی ہے کہ عبداللہ کی زوجہ بھی ایک مرتبہ خیمے سے باہر آئی اور امود خیمہ سے ٹیک لگا کے کھڑی تھی, رونے والوں ناگا ایک شقی نے دیکھا عبداللہ کی زوجہ کھڑی ہے, ایک تیر چلایا زوجہ عبداللہ کربلا میں شہید ہو گئی. ہاں رونے والوں, کربلا میں صرف اصحاب حسینی نے قربانی نہیں پیش کی ہے, بلکہ آپ سوچیں عورتوں کی بھی قربانیاں کم نہیں ہیں, بچوں کی بھی قربانیاں کم نہیں ہیں. بشر ابن عمرو کی شبیہ ہے, اور لیجئے جلدی جلدی ان شبیہوں کا آپ استقبال کر چکے, اب کچھ شبیہیں وہ آنے والی ہیں جن کا آپ بہت دیر سے انتظار کر رہے ہیں, اور آپ کی منزل تمام ہو رہی ہے. رونے والو, لیجئے اب اس کے بعد نعمان بن عمرو عددی کی شبیہ آ رہی ہے. بنی اسد کا تعلق تھا, آپ کی عمر زیادہ تھی, مگر آپ نے کربلا میں آ کر جوانوں کی طرح حوصلہ دکھایا, اور اس طرح سے حسین کے سینہ سے پر بنے رہے کہ حسین کو ناز تھا. یہی وہ ساتھی ہے حسین کا جس پر امام زمانہ نے زیارت نہیہ میں سلام پیش کیا ہے. حمام وقت نے اپنے ہر شہید کا نام لے لے کے سلام پیش کیا ہے. رونے والوں, آئیے آپ کو بھی سلامی پیش کرنا ہے. سعود بن حجاج, مسروق بن حجاج کی شبیہ آ رہی ہے. یہ کون ہے؟ یہ حسین کا وہ ساتھی ہے کہ جو کربلا میں آیا ہے, تو حسین مظلوم نے مسروق کو ہی آواز دی تھی اور کیا کہا تھا, جاؤ گلدستہ اذان پر اور جا کر تم اذان کہو. لہذا یہ پہلا مؤذن ہے کربلا کے شہیدوں کی فہرست کا جس نے اذان کہی, اور اس کے بعد جماعت کھڑی ہو گئی. اب اس کی شبیہ آ رہی ہے جس پر حسین کو بڑا ناز تھا. مجھے نہیں پتا آپ نام سن کر کیسے استقبال کریں گے, مگر گزارش ہے تھوڑی دیر کے لیے آپ حسین کے اس باوفا ساتھی کو یہی رہنے دیں. آپ سمجھ گئے, حسین کا ساتھی, حسین کا دوست, حسین کا ناظر, حسین کا حبیب. حبیب ابن ملائم کی شبیہ آ گئی. یہ رونے والوں, حسین کربلا میں کتنا غریب تھا. سنو میری ماں اور بہنوں, حسین کربلا میں کتنا غریب تھا. روایت کہتی ہے حسین اتنا غریب تھا کہ صبح عاشور جب علی اکبر نے اذان کہی ہے نا, تو اس اذان پر لبیک کہتے ہوئے وہ حسین کی نصرت کو آ گیا جس نے حسین کے لجام فرس پر ہاتھ ڈالا تھا. اللہ اکبر. آپ سمجھے, یہ حور کی شبیہ آ رہی ہے. حور کون؟ یہ وہ حور ہے کہ جسے حسین نے
اس طرح اجازت دی کہ جب حور حسین کے خیمے میں آیا، آ کر ہاتھوں کو جوڑا اور جوڑ کر کہا، آقا میں نادم ہو کر آیا ہوں، میں شرمسار ہو کر آیا ہوں۔ حجر بن حر رہائی، یہ حجر کا بیٹا بھی ہے، باپ تنہا نہیں آیا، بیٹے کے ساتھ آیا۔ اب روایت کہتی ہے جب حور نے آ کر کہا آقا میں شرمندگی کے ساتھ آیا ہوں، سنو گے جملہ، حسین اٹھے، حور کو اپنے سینے سے لگایا، گلے سے لگایا اور ایک جملہ کہا، انت حر فی الدنیا والآخرہ، تو یہاں بھی حر ہے، تو وہاں بھی حر ہے، تو یہاں بھی حر ہے۔ حسین کو اشکوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں، حسین کے غربت کا اندازہ لگاؤ، یہ پہلا مہمان ہے جو صبح عاشور حسین کے خیمے میں آیا تو مگر حسین اس کی خاطر نہ کر سکے۔ حسین نے جملہ کہا، او حور ایسے موقع پر میرا مہمان بن کے آیا کہ خیمے میں ایک قطرہ پانی بھی نہیں ہے، کہ میں ضیافت کروں۔ حور نے ہاتھوں کو جوڑا، کہا کہا میری خاطر یہی ہے کہ مجھے اجازت دے دیجیے۔ لو رونے والوں، حور ایک مرتبہ جانا چاہتا تھا، بیٹے نے آواز دی، بابا یہ نہیں ہو سکتا، جوان بیٹا سلامت رہ جائے، باپ مرنے کو چلا جا۔ اتنا سننا تھا کہ ایک مرتبہ حور کا بیٹا گیا، مرتن سے آواز دی، آقا سلام لو، ادھر سے حور بڑھے، ادھر سے حسین بڑھے۔ چند قدم آگے بڑھ کر حسین نے حور کے بازوں کو تھاما اور تھام کر ایک جملہ کہا، جزاکم اللہ خیر الجزا، لیجیے ارباب عزا۔ اب دلوں پر ہاتھ رکھ کے سنیے، مصائب تھوڑی دیر اور رہ گئے ہیں، گریے کا حق ادا ہو چکا ہے، مگر جن کی آنکھوں میں آنسو نہ آئے ہوں، ایک مرتبہ شام کی ٹوٹی ہوئی لہر کی طرف رخ کرے، زندان شام کی ٹوٹی ہوئی ننی سی لہت کا رخ کیجیے، اپنے ہاتھوں کو جوڑیے، جوڑ کر کہیے، شہزادی سکینہ آپ کے غلام حاضر ہے، بی بی نذرانہ قبول فرما لیجیے۔ رونے والوں، ایک گھر سے اگر ایک جنازہ نکل جائے کون برداشت کرے گا؟ نہیں، احساس نہیں ہوگا آپ کو، احساس نہیں ہوگا۔ رونے والوں، ذرا سامنے ایک تصویر دیکھ لو، یہ سامنے نوجوان کی تصویر ہے نا، یہ جوان اکیلا گھر سے رخصت ہوا ہے، اور آج ہی رخصت ہوا ہے، اپنے مولا کی خدمت میں پہنچ گیا، ایک عزادار تھا، ایک مولائی تھا۔ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا، جب اس کا جنازہ نکلا ہوگا تو گھر والے پلک پلک کے رو رہے ہوں گے، چاہنے والوں کا مجمع رہا ہوگا، ارے ہمارے گھر سے اگر ایک جنازہ نکل جائے دل قابو میں نہیں آتا۔ ذرا زینب کے دل کا احساس کیجیے، ایک گھر سے اٹھارہ جنازے۔ لاک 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 رونے والوں، نیچے جناب اپیل کے فرزندوں کی شبیہ جا رہی ہے، مولا امام علی مقام نے عرض کیا تھا، بھائی عقیل ایک بہادر قبیلہ چاہیے، جہاں شادی کروں بیٹا پیدا ہو تو میرا لال حسین کی نصرت کر سکے۔ علی نے دعا کی، علی دعا نہیں کر رہے ہیں بلکہ عقیل کے دل میں جذبہ ابھار رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے شبیہ کو روک لو عزادارو، تھوڑی دیر کے لیے مجھے مسائل مکمل کرنے دو۔ عقیل ایک بہادر قبیلہ چاہیے، کاہے کے لیے؟ میرا لال حسین پر نصرت کے لیے۔ یہ حسین علی تمنا نہیں کر رہے ہیں، آپ سمجھے، عقیل کے دل میں جذبات ابھار رہے ہیں، اے عقیل جب میرا لال کربلا میں رہ جائے گا نہ تنہا، کوئی ناصر و مددگار نہیں ہوگا، تو اے عقیل جیسے میری اولاد
उस हैर पर अपनी जान कुर्बान करे। अकीर तुम अपने बच्चों को भी फिदिया बना देना। लीजिए अरबा जैसा अकीर के औलादों ने कुर्बानियां पेश की और औलाद अकीर की फहरिस्त में दो शबीह हैं जो आपके सामने हैं। इन शबीहों को देखिए और देखने के बाद थोड़ी थोड़ी देर के लिए अपने अपने सीनों पे हाथ रखिए। मेरी दास्ते अदब छोड़कर अपनी माओं और बहनों से भी गुजारिश है कि जरा अपने सीने पे हाथ रखो, इसलिए कि मैं इन शहीदों का सिर्फ नाम लूंगा और आप चीख मार के रोएंगे। आप समझे ये किसके बच्चे हैं, ये किसके लखते जिगर हैं, ये किसके नूरे नजर है, ये किसके चश्मो चराब है। इन बच्चों का नाम ले लूं, ये दो शबी है एक साथ क्यों आई है? ये एक मोहब्बत की शबी है, एक और की। आपके सारे बच्चों ने कुर्बानी पेश कर दी। जनाबे जाफर इब्ने अली
روایت کہتی ہے 25 برس کا عمر ہے کی عمر ہے 25 برس کا سن ہے آپ مقدر میں تشریف لائے اور آنے کے بعد وہ حملہ کیا کہ 70 ملائین کو آپ نے فنار کیا اس کے بعد آپ زمین پر آئے اس کے بعد عثمان بن علی آگے بڑھے عثمان کی عمر 23 برس عثمان نے بھی جنگ کی اور ایک مرتبہ عثمان بھی زمین پر تشریف لائے اور آواز دی آقا سلام آخر قبول کیجئے عبداللہ ابن علی یہ بھی علی کے وہ چھوٹی اولاد تھے جنہوں نے اپنی قربانی پیش کر دی لیجیے ارباب رضا اب اس کے بعد ابو بکر ابن علی ان کی بھی قربانی پیش ہو گئی اب یہ سارے علی کی اولادیں ہیں جنہوں نے اپنے آقا پر اپنی قربانیاں پیش کر دی بہت دیر سے آپ کھڑے ہیں یقیناً آپ کو خستگی کا احساس ہو رہا ہوگا مگر تھوڑی دیر کے لیے اپنی تھکن کو بھلا دیجئے اس لیے کہ یہ آخری رات ہے آپ کو الوداع بھی تو کہنا ہے نا میرے ارباب اعظم اب جو سبھی آ رہی ہے اس سبھی کا آپ استقبال کریں حسن کی نشانی میں نے ابھی مصائب تو نہیں پڑھا تھا ابھی مسائل تو نہیں پڑا یہ رونے کی آواز کی مدد ہوگی اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو حسن کے لال کی غربت کا پہلے سے احساس ہو گیا کتنا غریب تھا فرزند حسن عبداللہ ابن حسن ابو بکر ابن حسن یہ حسن کے وہ بچے تھے جنہوں نے اپنے بڑے بھائی جناب قاسم کے قبل قربانیاں پیش کی اور قبل بعد قربانی پیش کی اس کے بعد حسن کا لال قاسم رہ گیا ایک مرتبہ قاسم چاہتا ہے چچا اجازت دے دیجئے چچا اجازت نہیں دیتے روایت کہتی ہے کہ ایک مرتبہ جناب قاسم اپنے خیمے میں آئے اور آنے کے بعد مادر گرامی کے پاس بیٹھ گئے اور بیٹھنے کے بعد کہتے ہیں اما میں جب چچا کے پاس جاتا ہوں چچا مجھے اجازت نہیں دے رہے ہیں اما سب مقتل کو جا چکے مگر مجھے اجازت نہیں مل رہی ہے رونے والوں روایت کہتی ہے کہ ایک مرتبہ جناب فروا نے کہا میرے لال اب تجھے اجازت مل جائے گی کہا اما جلد بتاؤ کیسے اجازت ملے گی کہا میرے لال چچا کے پاس جا اور جا کر اپنے بازو کی تعویذ دکھا دے اور دکھا کر کہہ دے چچا یہ جو بازو پر تعویذ بنا ہوا اے چچا اس تعویذ کو دیکھ لیجیے رونے والوں ایک مرتبہ روایت کہتی ہے کہ جناب قاسم نے جیسے ہی تعویذ دی حسین نے تعویذ کو کھولا مدتوں کے بعد بھیا کی تحریر نظر آئی ایک مرتبہ امام حسین نے بھیا کی تحریر کو بوسا دیا اور بوسا دینے کے بعد اپنے لال کو اپنے سینے سے لگا لیا رونے والوں ذرا سا ٹھہر کے آہستہ آہستہ جلدی نہ کرنا یون شبیہوں کی تابوت شہیدوں کی شبیہیں ہیں کہ جن کے مسائل مجھے پڑھ لینے دو اور باب اعظم اور کسی قسم کی کوئی پابندی اب نہیں ہونی چاہیے پورا مجمع میرے ساتھ ہے کوئی پابندی نہیں ہوگی اب ان شبیہوں کا مجھے مسائل پڑھنے دینا اور میں منتظمین سے گزارش کروں گا کہ تھوڑی دیر کے لیے یہ دور سے آئے ہوئے مجمع کو گریے کا حق ادا کر لینے دو آہستہ آہستہ شبیہوں کو نکالنا جناب قاسم کی شبیہ آئی ہے آپ نے دیکھ لیا روایت کہتی ہے کہ ایک مرتبہ حسین نے اپنے بھتیجے قاسم کو اپنے سینے سے لگایا اور چچا بھتیجے مل کے رونے لگے مجھے نہیں پتا آپ کدھر دیکھ رہے ہیں ذرا میری طرف متوجہ رہیے منتظمین اپنا کام کر رہے ہیں مگر سب میری طرف دیکھتے رہیے گا میں مسائل پڑھ رہا ہوں اور جناب قاسم کا مسائل پڑھ رہا ہوں کوتاہی نہیں ہونی چاہیے کمی نہیں ہونی چاہیے رونے کا حق ادا کر دیجیے اس لیے کہ وہ شہید ہے جو شہید نہیں ہوا چچا نے گلے سے لگایا تو یہ بنا رو کہ حسین پہ ہوش ہو گئے جب چچا بھتیجے کو غش سے خاکہ ہوا قاسم مقتل میں گئے دشمنوں نے حملہ کیا قاسم کو
قاسم کی شبیہ کا استقبال کر لیا. جناب قاسم کے بعد آپ نے دیکھا, کچھ دیر رک جاؤ میرے عزیزوں, میرے ماتم داروں, کچھ دیر کی گزارش ہے, روک دو تھوڑی دیر کا. یہ درخواست ہے آپ ذرا سا ضبط سے کام لے, صبر سے کام لے, ان عزاداروں کو تھوڑا سا رو لینے کا موقع تو مل جائے. رونے والوں, یہ پرچم جو آگے آگے جا رہا ہے آپ نے دیکھا, اس پرچم کے اوپر ایک پنجا ہے, پنجے کے نیچے ایک مشک سکینہ. ہمیں اس مشکیزے کا بھی ماتم کرنا ہے. یہ مشکیزہ کیسا ہے؟ یہ اس پیاسی سکینہ کی نشانی ہے کہ جس کے لیے عباس نے آ کر کہا تھا, اے سکینہ مشکیزہ لا, ہم پانی کا انتظار کریں گے. سوچو رونے والوں, ارے جس کے پانی کے لیے عباس مشکیزہ لے کر جائے, اسے کتنا یقین ہوگا کہ پانی آئے گا. رونے والوں, اب تھوڑی دیر کے بعد علم تو آیا, مشکر مشکیزہ چھیدا ہوا. خوش نصیب ماں ہوگی جس کے قریب اس وقت مادر ابو الفضل عباس جناب ام البنین کھڑی ہوں گی. یقین دلا دو ام البنین کو, رو کر کہ ام البنین آپ کے لال نے وفا کر دی. یاد ہے وہ منظر جب بشیر مدینے میں آیا تھا, آنے کے بعد اس نے کیا کہا تھا بشیر نے, مدینے والوں نبی کا لباسا مارا گیا, نبی کی آن لٹ گئی, اجڑے ہوئے قیدی آئے ہیں. بشیر کہہ رہا تھا ایک مرتبہ ایک ضعیفہ نے عصا کا سہارا لیا اور دوڑتے ہوئے خیمے سے باہر نکلی, سر پہ چادر ڈالی اور اس ناکے کے پاس آئی جہاں ناکے پر بشیر سوار تھا اور کہہ رہا تھا مدینے والو حسین مارا گیا, حسین مارا گیا. تو ایک مرتبہ وہ ضعیفہ بشیر کے پاس آئی اور آ کر کہتی ہے, او بشیر تو کس حسین کی بات کر رہا ہے؟ اللہ رونے والا, تو کس حسین کی بات کر رہا ہے؟ آواز دی بشیر نے, زہرا کا لال مارا گیا. سینوں کو مضبوط کر لیجیے, میں بھی تھوڑا سا آرام کر لوں, اس لیے کہ اس کے مصائب پڑھنے ہیں. کربلا میں جس کا سینہ چھلنی ہو گیا, پورا آرما بھی آزاد, سینے پہ ہاتھ مارو, سینے پہ ہاتھ مارو. ماتم کا وقت ہے, ماں بھی آزاد, ماتم کا وقت ہے, میری ماں بہن ہو, سینے پہ ہاتھ مار کے مصائب کا استقبال کرنا. اکبر مارا گیا, حسین کی کمائی لٹ گئی, ام لیلہ کی بینائی چلی گئی. روایت کہتی ہے جب علی اکبر نے آواز دینا, یا بتا علیکم السلام, بابا میرا سلام آخر لے لو,
حسین دوڑے کبھی گرتے ہیں کیا سن رہے ہو رونے والوں بوڑھا باپ ہے جوان نے آواز دی ہے مقدس ہے کبھی زمین پر گرے پھر اٹھے پھر گرے پھر اٹھے پھر گرے پھر اٹھے اور ایک مرتبہ کہتے ہیں آئی نا آئی نا جہاں جہاں میری محترم مائیں بیٹھی ہوئی ہیں جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے دنیا کے گوشے گوشے میں میں ایک فقرہ کہنا چاہتا ہوں سستا کر کے اس جملے کا استعمال کرنا حسین بوڑھا باپ جوان کی لاش پہ پہنچا مگر جب حسین پہنچے ہیں نا علی اکبر کی لاش پہ روئیں گے اور چیخ مار کے روئیں گے روایت کہتی ہے جب حسین کڑیل جوان علی اکبر کے لاشے پہ پہنچے ہیں نا تو جیسے ہی سرحانے پہنچے سرحانے سے آواز آئی حسین آہستہ آہستہ روتے آؤ روتے آؤ روتے آؤ اور بابے علی اکبر کے مصائب کے دو فکرے پڑھ رہا ہوں دو فکرے علی اکبر کے مصائب کے حسین آہستہ آہستہ حسین آہستہ آہستہ